السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الرجاء مع الخوف. وقال سفيان: ما في القرآن آية أشد علي من لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة، فأمسك عنده 99 رحمة، وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة. فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة، ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. باب الرجاء مع الخوف، یہ باب ہے کہ ایمان اور عبادات امید اور خوف کے ساتھ ہوں. امید سے مراد اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید، اس کی محبت اور رضا کے حصول کی امید، جنت کی امید، اور خوف سے مراد اللہ تعالیٰ کے غصے کا ڈر اور خوف، اس کے غضب کا، اس کی ناراضگی کا، اور اس کے عذاب علیم کا ڈر اور خوف. تو یہ دو کیفیتیں ہمیشہ بندے کے ساتھ ساتھ رہنی چاہیے، اس کے ایمان کی سلامتی کے لیے اور اس کی عبادت کی صحت کے لیے. کیونکہ عبادت جو بھی ہو، جیسے نماز ہے، حج ہے، روزہ ہے، یا زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، ہر قسم کی عبادت 3 ارکان پر قائم ہے. ایک رکن محبت، دوسرا خوف، اور تیسرا رجا یعنی امید.
عبادت اللہ تعالیٰ کی کمال محبت کے ساتھ ہو، اس میں کوئی جبر نہ ہو، کوئی اکراہ نہ ہو، کسی مخلوق کے ڈر سے عبادت نہ ہو، بلکہ شرح صدر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی محبت ہو اور اس عبادت سے محبت ہو، اور اسی طرح خوف کا پہلو اور امید کا پہلو بھی ساتھ ساتھ ہو۔ قرآن حکیم نے اپنے آغاز میں ان تین ارکان کو پیش کیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ کے لیے ہر قسم کی تعریف ہے، جو عالمین کو پالنے والا ہے، تمام جہانوں کو پالنے والا، ان کو کھلانے والا، پلانے والا، پہنانے والا اللہ رب العزت، اور وہ ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے۔ اور یہ عقیدہ کمال محبت کا مظہر ہے، جو ذات کھلاتی ہے، پلاتی ہے، پالتی ہے، جو پیدا کرنے والی ہے، یقیناً وہ ہر قسم کی محبت کی مستحق ہے۔ تو اللہ رب العزت رب العالمین ہے، لہذا تمام تر محبتوں کا مرکز اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ الرحمن الرحیم، بڑا ہی مہربان اور نہایت رحم کرنے والا۔ تو جو ذات انتہائی مہربان ہو، انتہائی رحیم ہو، تو اس مہربانی اور رحمت کی امیدیں یقیناً قائم ہوتی ہیں، اور بندے کو اسی ذات کے ساتھ ساری امیدیں وابستہ کرنی چاہیے جو ذات رحمان و رحیم ہے۔ اور مالک یوم الدین، وہ مالک ہے یوم حساب کا، یوم جزا کا، یوم سزا کا، اور بڑا ہی بھاری اور بوجھل دن ہے جو آنے والا ہے، اور اس دن کا اللہ مالک ہے۔ وہ اکیلا ساری کائنات سے حساب لے گا، اور بڑا ہی ثقیل اور بہت ہی شدید اور مشکل دن ہے وہ۔ کیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا، جس دن کی دہشت کو اور ہولناکی کو دیکھ کر ایک دودھ پیتا بچہ بوڑھا ہو جائے گا۔ ان ہؤلاء یحبون العاجل ویذرون وراءهم یوما ثقیلا، یہ لوگ کیا ہو گیا انہیں، دنیا کی محبت پالے بیٹھے ہیں، اور آگے آنے والا دن جو یوم ثقیل ہے، بہت بھاری دن ہے، اسے فراموش کیے بیٹھے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت اس دن کا مالک ہے، اور وہی جزا اور سزا کے احکام اور اوامر نافذ کرے گا۔ تو پھر یہ اس بات کا متقاضی ہے کہ اس کا خوف ہمارے دل میں ہو، چونکہ وہ اس مشکل ترین دن کا مالک ہے، جس دن کا وقوع بھی بڑی توڑ پھوڑ کے ساتھ ہوگا۔ دنیا پوری ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی، کیا آسمان اور کیا زمینیں اور کیا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ تو اس کا وقوع ہی بڑا ہولناک ہے۔ جب لوگ اور فرشتے بھی میدان محشر کی طرف بڑھیں گے، تو فرشتوں کی زبانوں پر ہوگا سبحانک ما عبدناک حق عبادتک، اس مشکل دن کو دیکھ کر وہ کہیں گے کہ یا اللہ تو پاک ہے، ہم تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے۔ اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لو ان رجلا یجر علی وجهه من یوم ولد الى یوم یموت حرما لحقره یوم القیامہ، ایک شخص اگر پیدا ہوتے ہی
اپنے چہرے کے بل گھسیٹا جائے اور بڑھاپے میں اس کی موت واقع ہو اور مرتے دم تک اس کو گھسیٹا جائے، اور یہ سارا عمل فی مرضات اللہ، اللہ کی رضا میں ہو، یعنی پیدا ہوتے ہی اللہ کی رضا کے لیے اسے چہرے کے بل گھسیٹا جائے، اور موت آنے تک، اور موت بھی بڑھاپے میں آئے، اسے مسلسل گھسیٹا جائے اللہ کی رضا میں، اللہ کی راہ میں، تو قیامت کے دن کو دیکھ کر، قیامت کے منظر کو دیکھ کر وہ اپنی اس عظیم نیکی کو حقیر جانے گا کہ میں زندگی میں کچھ نہ کر سکا، یہ آج کا بھاری دن تو اتنا ثقیل ہے کہ یہاں کامیابی کے لیے بڑے بڑے اعمال کی ضرورت ہے اور میں تو کچھ نہیں کر سکا۔ تو وہ اللہ اس دن کا مالک ہے اور یہ اس امر کا متقاضی ہے کہ اس کا خوف ہمارے دل میں ہو۔ تو عبادات کے یہ تین ارکان ہیں، ہر عبادت محبت کے ساتھ ہو، خوف کے ساتھ ہو، اور رجا یعنی امید کے ساتھ ہو۔ عبادت اگر صرف محبت پر ہو اور خوف اور رجا نہ ہو تو یہ عبادت ناقابل قبول ہے۔ یہ تصور صوفیاء کا تصور ہے جو صرف محبت کی بنیاد پر عبادت کے قائل ہیں۔ اور رابعہ ادویہ کا قول یہ صوفی حضرات پیش کرتے ہیں، وہ کہتی ہے کہ میں صرف اللہ تعالیٰ کی محبت کی بنیاد پر اس کی عبادت کرتی ہوں، اس کے عذاب سے ڈر کی بنیاد پر نہیں اور نہ اس کی جنت کے طمع کی بنیاد پر، یہ تو خود غرضی ہو جائے گی۔ نہیں، اس کی یہ سوچ بالکل باطل ہے۔ اس نے جہنم بنائی اور جہنم سے ڈرایا، اس کا اگر ڈر نہ ہو تو پھر اس جہنم کے ذکر کا کیا مقصد ہے؟ اور جنت بنائی اور خوشخبریاں دی ہمیں اور اس کے حصول کا شوق اور طمع نہ ہو تو پھر جنت کے ذکر کا کیا فائدہ ہے؟ تو عذاب اس لیے بتایا گیا تاکہ اس کا ڈر ہمارے دل میں بیٹھ جائے، اور جنت اس لیے بتائی گئی تاکہ اس کی رجا، اس کی امید اور اس کی طلب اور اس کی حرص ہمارے دل میں بیٹھ جائے۔ تو عبادت کی بنیاد اگر صرف محبت ہو اور امید اور خوف نہ ہو تو یہ باطل قسم کا تصوف ہے اور دنیا کا سب سے گندا نظام صوفیوں کا نظام۔ اسی طرح عبادت اگر صرف خوف کی بنیاد پر ہو تو یہ خارجی فکر جو کسی بھی گناہ کے مرتکب انسان کو اسلام سے خارج کر دیتے ہیں اور اس کو ہمیشہ کا جہنمی قرار دیتے ہیں۔ ان کے پاس رجا کے نصوص نہیں ہیں یا ان کو مانتے نہیں ہیں، صرف خوف کے نصوص پر تکیہ کیے ہوئے ہیں۔ تو اگر خالی خوف ہی خوف ہو اور دنیا کو صرف خوف میں مبتلا کیا جائے تو یہ وہ خارجی سوچ ہے جس بنا پر خوارج کو اتنی سخت وعیدیں سنائی گئیں اور دی گئیں۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، الخوارج ہم کلاب النار، کہ خارجی جہنم کے کتے ہیں، اور خارجی اگر قتل ہو جائے تو فرمایا کہ یہ دنیا کا سب سے گندا مقتول ہے، اور خارجی کسی کو قتل کر دے تو فرمایا کہ سب سے بدترین قاتل ہے۔ اور اسی طرح اگر عبادت اور ایمان کا انحصار صرف رجا پر ہو، صرف امید پر ہو اور خوف نہ ہو تو یہ عبادت بھی باطل ہے اور ناقابل قبول ہے۔ یہ مرجع کا تصور ہے جو خالی کلمے کے اقرار کو جنت کے حصول کے لیے کافی سمجھتے ہیں، نہ عمل کی ضرورت ہے اور نہ گناہوں کے ارتکاب کا خوف ہے۔
اگر کلمہ لا الہ الا اللہ موجود ہے تو کسی گناہ کا نقصان نہیں، لیکن ایک مومن موحد جس کا تعلق اہل السنہ اہل الحدیث سے ہو، اس کی ہر عبادت ان تین ارکان پر قائم ہے، ایک محبت کا رکن، دوسرا خوف اور تیسرا رجاء، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کی بڑی ایک عمدہ مثال دی کہ جو بھی صراط مستقیم کا سالک ہے، چلنے والا ہے، اس کا سفر اللہ تعالیٰ کی طرف جاری و ساری ہے، تو اس کی مثال ایک پرندے کی ہے، جس پرندے کی اڑان جاری ہے اس سالک اور اس عمل کرنے والے کی طرح، پرندے کا منہ ہوتا ہے اور دو پر ہوتے ہیں، اور یہی ایک متقی اور مومن انسان کی مثال ہے، اس کی عبادت محبت کے رکن پر قائم ہوتی ہے اور خوف اور رجا کے، تو پرندے کا منہ جو ہے وہ بر مقام محبت ہے، اور اس کے جو دو پر ہیں ایک پر خوف اور دوسرا رجا کے مقام پر ہے، اور پرندے کی اڑان ان تینوں چیزوں کی صحت پر قائم، اس کا منہ اگر کاٹ دیں تو اس کی موت واقع ہو جائے گی، پھر اڑان کہاں کی؟ اسی طرح ایک مومن کی عبادت میں اور اس کے ایمان میں اگر محبت نہ ہو تو اس کی عبادت بالکل مردہ اور ناقابل قبول، پرندے کے پر کاٹ دیں تو پھر بھی اڑنے کے قابل نہیں رہے گا، اور بہت جلد کسی شکاری کی پکڑ میں آ جائے گا اور اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ تو مومن کی عبادت بھی پرندے کے ان دو پروں کی طرح قائم اور جاری رہتی ہے، ایک خوف اور دوسرا رجا، ایک پر ہو دوسرا نہ ہو تو پرندہ اڑ نہیں سکتا، محبت کا رکن تو موجود ہو لیکن خوف کا نہ ہو تو وہ عبادت قابل قبول نہ ہوگی، اور اس کے برعکس اگر خوف کا رکن موجود ہے محبت کا نہیں، یا محبت کا رکن موجود ہے خوف کا نہیں، یا دونوں ہی رکن موجود نہیں ہیں، وہ عبادت بالکل بے سود، بیکار اور ناقابل قبول ہے۔ تو ایک مومن کی زندگی انہی اصولوں پر قائم، اور اس کا ایمان ہمیشہ خوف اور رجا کی کیفیتوں کے درمیان رہنا چاہیے، تاکہ اس کا ایمان بھی قابل قبول ہو اور اس کی عبادات بھی قابل قبول ہوں۔ اللہ رب العزت نے کتاب و سنت قرآن پاک میں اور نبی علیہ السلام نے حدیث میں ان اصولوں کو بار بار ذکر کیے، ایک مقام پر بہت سے انبیاء کا ذکر ہے، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اور ساتھ ہی فرمایا کہ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رہبا ورغبا، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں جلدی کرنے والے اور ہمیں پکارنے والے، ہماری عبادت کرنے والے، ان دو بنیادوں پر، رغبا رغبت کی بنیاد اور رہبا خوف کی بنیاد، ان خوف اور امید، خوف اور رغبت، اللہ کے عذاب کا خوف اور جنت کے حصول اور اس کی طلب کی امید، ان دو بنیادوں پر ہماری عبادت کرتے ہیں یہ انبیاء کرام، تو ان کی عبادت کا محور یہ خوف اور رجا ہے۔ اس طرح متقین اور صالحین، ان کی عبادات کی بنیاد بھی یہ دو چیزیں ہیں، تتجافى جنوبهم عن المضاجع یدعون ربهم خوفا وطمعا، کہ ان کے پہلو راتوں کو جدا ہوتے ہیں بستروں سے اور اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں خوفا وطمعا، اس کے عذاب سے ڈرتے ہوئے
اور اس کی رحمت کا امیدوار بن کر، اس کی رحمت کی امید ہوتی ہے، جنت کی طلب کی امید ہوتی ہے، اور اس کے عذاب کا خوف ہوتا ہے. ایسے لوگوں کی بنیاد اور ان کا اجر کیا ہے؟ فرمایا کہ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کوئی انسان نہیں جانتا، فرشتے بھی نہیں جانتے کہ اللہ تعالی نے ایسے لوگوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا کچھ تیار کیا ہوا. یہ ان کا صلہ اور اجر ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی عبادت چھپا ڈالی، رات کی تاریکی میں عبادت کی، اللہ تعالیٰ نے ان کے اجر کو چھپا دیا، اور فرشتے تک نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن کیا دے گا اور کیسے ان کی آنکھیں ٹھنڈی کرے گا. اگر آپ غور کریں اس آیت کریمہ پر تو ان متقین نے حقیقت میں تین چیزیں چھپا رکھی ہیں جس کا اظہار وہ لوگوں پر نہیں کرتے. ایک رات کا قیام جو اپنے کمرے کی تاریکی اور تنہائی میں کرتے ہیں، اور کسی کو اس کی خبر نہیں ہونے دیتے، اور دو عمل اور ہیں، خوف و طمع، ایک خوف دوسرا رجاء اور امید. یہ دونوں کیفیتیں بھی انسان کے دل میں پوشیدہ ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف دل میں مخفی ہے، اور اس کی رحمت کی حرص اور طمع اور لالچ اور اس کی رغبت بھی دل کے اندر مخفی ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے لیے جو چھپا کر وہ اختیار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو صلہ دیا کہ ان کے اجر و ثواب کو چھپا لیا، کیونکہ انہوں نے اپنی قیام اللیل کو چھپایا اور ان دو بنیادوں کو بھی دل میں چھپا رکھا ہے، اس کے عذاب کے خوف کو اور اس کی رحمت کی طلب کو. تو ان اصولوں پر اپنی ایمان کی زندگی اور اپنی عبادات کو قائم رکھو. اب اس کی عملی صورت کیا ہے؟ یعنی ایک انسان یہ کیسے ثابت کر سکتا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف ہے اور اس کی رحمت کی امید اور رجا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ دونوں باتیں محض دعوے سے ثابت نہیں ہوں گی. ایک انسان اس کو کیسے ثابت کرے گا کہ اس کو واقعتا اللہ کے عذاب کا خوف ہے اور اس کی جنت کی طلب اور حرص ہے؟ اس کی عملی صورت کیا ہو سکتی؟ عملی صورت یہ ہے، نمبر ایک، خوف. اگر واقعی اس کے دل میں اس کے عذاب کا خوف ہے تو پھر ایسے کام نہ کرے جو اس کو اللہ کے عذاب میں جھونک دے. شریعت مطہرہ نے بہت سے گناہوں کی سزا ذکر کی ہے کہ ان کی سزا جہنم کا عذاب ہے. تو اگر آپ کے دل میں خوف ہے اور سچا خوف ہے تو پھر ایسے کام آپ کیوں کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینے والے ہیں؟ مثلا کفر ہے، شرک ہے، بدعت ہے، زناکاری ہے، شراب نوشی ہے، سود خوری ہے، ان تمام گناہوں پر جہنم کی وعید موجود ہے. اور جس انسان کو یہ وعیدیں معلوم ہوں وہ ان گناہوں کا ارتکاب کرے گا؟ اگر وہ کرے گا تو اس کا معنی یہ کہ اس کے دل میں اللہ کے عذاب کا خوف نہیں. تو اس کا ایمان کیسے معتبر ہوگا اور اس کی عبادات کیسے معتبر ہوں گی؟ جو بڑا اہم رکن ہے عبادات کی قبولیت کا، یعنی خوف کا ہونا، وہ تو موجود نہیں اس کے اندر. تو یہ صدق خوف کی علامت ہے کہ ایک انسان اللہ کے عذاب سے واقعی ڈرتا ہے اور ڈر کر ایسے گناہ نہیں کرتا جو اسے اس عذاب میں جھونک دیں.
عذاب کا ڈر بھی ہو اور گناہوں کا ارتکاب بھی ہو، یہ دو متضاد امور ہیں. ایک انسان کو اگر معلوم ہو کہ مرنے کے بعد مجھے ایک دیگ نما برتن میں ڈال دیا جائے گا جس کا پیٹ بہت بڑا ہے اور منہ تنگ، اور اس میں مجھے عذاب دیا جائے گا، اور یہاں عذاب کس کو دیا جا رہا ہے؟ نبی علیہ السلام نے پوچھا جبریل امین سے، من ہاؤلاء، یہ کون لوگ ہیں اس برتن میں جل رہے ہیں اور چیخ چلا رہے ہیں برہنا؟ جبریل امین نے فرمایا کہ ہاؤلاء الزوانی والزنات، یہ وہ مرد عورتیں ہیں جو دنیا میں زنا کا ارتکاب کرتی تھی. اب ایک شخص کو یہ وعید معلوم ہو اور اس کے دل میں عذاب کا خوف بھی ہو تو وہ یہ کام کرے گا. ایک شخص کو معلوم ہو کہ مرنے کے بعد اسے آگ کا عذاب تو ہو گئی، مگر ایک اضافی عذاب یہ ہے کہ ایک حوض میں اس کو ڈال دیا جائے گا جس میں خون کی رنگت والا کھولتا ہوا پانی یا تیل ہوگا، اس میں ان کو جلایا جائے گا. کناروں پر فرشتے کھڑے ہوں گے، اگر وہ اس تالاب سے نکلنے کی کوشش کریں گے تو فرشتے ان کو منہ میں پتھر بسیڑ کر انہیں دوبارہ اس تالاب میں دھکا دے دیں گے، اور وہ قیامت تک اس عذاب میں جلتے رہیں گے. صحیح بخاری کی حدیث. جبریل امین نے پوچھا، جبریل امین سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا کہ یہ سود خور ہیں. تو ایک شخص اگر یہ دعویٰ کرے کہ اس کے دل میں عذاب کا خوف ہے اور اس گناہ کا بھی ارتکاب کرے، سود بھی کھائے، سودی کاروبار میں ملوث ہو، تو اس کا یہ خوف سچا ہے یا جھوٹا ہے؟ تو خوف جو ایمان اور عبادت کا رکن ہے، صدق خوف کی علامت یہی ہے کہ جس چیز کا ڈر ہے اس چیز کے متعلق جو امور ہیں، گناہ ہیں اور معصیتیں ہیں، یکسر ان کو چھوڑ دو، ورنہ اس ڈر کا فائدہ کیا؟ اسی طرح رجا اور امید، جنت کی امید، اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید، صدق رجا کی علامت کیا ہے؟ کہ بندہ کتاب و سنت میں دیکھے کہ میں اس رحمت کو کیسے پا سکتا ہوں، جنت کو کیسے حاصل کر سکتا ہوں، اور پھر وہ ویسے عمل شروع کر دے. یہ صدق رجا ہے. اگر دل میں امید تو ہے لیکن نیک اعمال نہیں کرتا، نماز نہیں پڑھتا، روزے نہیں رکھتا، تو اس کی امید جھوٹی ہے. صدق رجا کی علامت یہ ہے کہ جنت اور رحمت کے حصول کے لیے جو قواعد ہیں، جو اعمال کتاب و سنت نے ذکر کیے، ان کی پوری طرح پابندی اختیار کر لے. تو یہ دونوں بنیادیں، رجا اور خوف کی، ان دونوں بنیادوں کی سچائی جو ہے ان نقطوں پر قائم. اور ظاہر ہے کہ یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں. فلا یمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، اللہ تعالیٰ کے خوف سے کون لوگ بے خوف ہیں؟ اللہ کی تدبیروں سے، اس کی پکڑ سے کون لوگ بے خوف ہیں؟ وہ لوگ جو خسارہ پانے والے، جن کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں، اللہ کی پکڑ کا ڈر نہیں، تو کون بے خوف ہو سکتا ہے؟ اس طرح رحمت کا معاملہ، وہ امید بھی سچی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کا فرمان، فَمَنْ يَقْنَطُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہیں جو گمراہ ہوں. لا يَيْأَسُ مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ، اللہ کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہیں جو کافر ہیں. تو اس کا معنی، مایوسی بھی کفر ہے
اور بے خوفی بھی کفر ہے. خوف بھی ہونا چاہیے اور امید بھی ہونی چاہیے, اور اس خوف اور امید کی علامتیں ہم نے واضح کر دی. تو امام بخاری کا یہ باب بڑی اہمیت کا حامل ہے, باب الخوف, باب الرجائی مع الخوف, امید خوف کے ساتھ ساتھ. یہ بندے کی پوری زندگی کا توشم گناہوں کو بخشنے والا ہے. تو یہ قواعد ایمان اور عبادت کی صحت کے تعلق سے آپ کو فراہم کیے گئے. تو عبادت کے تین ارکان سمجھ لو اور ان کو اپنا لو. رکن محبت, محبت کس کی؟ اللہ تعالیٰ کی, اور اس عمل کی. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کی محبت بھی آپ کے دل میں موجود ہو. روزہ رکھ رہے ہیں تو روزے کا عمل کسی جبر و اکراہ پر نہ ہو, بلکہ اس عبادت کی محبت سے آپ کا دل بھرا ہو, اور جس ذات کے لیے وہ عبادت اس کی محبت بھی دل میں موجود ہو. یہ محبت کا رکن, اور پھر امید اور رجا کا کہ میں عبادت کیوں کر رہا ہوں, نماز کیوں پڑھ رہا ہوں, مجھے اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف ہے. میں جانتا ہوں کہ نماز اگر نہ پڑھی تو جہنم میں جھونک دیا جاؤں گا, اور نماز اگر پڑھی تو گناہوں کی بخشش, جنت کا حصول, اس کی رحمت کا حصول اور اس کی محبت کا حصول ممکن ہوگا. تو اسی طرح اپنی زندگی کا سفر جو ہے وہ طے کرے. آگے فرما رہے ہیں وقال سفیان, سفیان رحمہ اللہ کا قول ہے. یہ سفیان بن عیینہ الہلالی رحمہ اللہ تعالی بہت بڑے محدث اور فقیہ تھے. ان کا قول ہے ما فی القرآن آیۃ اشد علی من لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم, کہ قرآن پاک میں اس سے سخت آیت کوئی نہیں میرے نزدیک. یہ آیت کریمہ جو پیش کر رہا ہوں میرے لیے یہ سب سے سخت آیت ہے, اس سے سخت آیت کوئی نہیں, اس سے شدید آیت اور کوئی نہیں. کون سی؟ لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل, اس وقت تک تم کچھ نہیں, کسی چیز پر نہیں ہو جب تک تورات اور انجیل اور جو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے اتارا گیا اسے قائم نہ کر لو, اس وقت تک تم کچھ نہیں. تورات کو قائم کرنے کا حکم یہود کے لیے تھا, اور انجیل کو قائم کرنے کا حکم نصارہ کے لیے. اور وما انزل الیکم من ربکم, یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, کہ تمہاری طرف جو تمہارے پروردگار کی طرف سے اتارا گیا جب تک اس کو قائم نہیں کر لیتے تم کچھ نہیں. آیت کریمہ اتنی سخت کیوں ہے؟ کیونکہ اس میں ایک ایسی بات ہے جو بڑی خوفناک ہے. معنی جب تک پوری کتاب و سنت کی, اللہ کی وحی کی تم تنفیذ نہیں کر لیتے اپنے جسموں پر اور اپنے قلب و ابدان پر, قلوب و ابدان پر, اس وقت تک تم نے کچھ نہیں کیا, تم کچھ بھی نہیں ہو. یہ خوف کا پہلو. اور اگر کتاب اللہ کو اپنا لیں اور اللہ تعالیٰ کی وحی کا حق ادا کریں تو پھر سب کچھ ہے. یہ امید کا پہلو. تو اس آیت کریمہ نے دونوں ارکان کو جمع کیا. اگر وحی الہی کی تنفیذ ہوگی, اس کی حدود کا نفاذ ہوگا, اور جو اللہ تعالیٰ کے محارم میں ان سے اجتناب ہوگا, یقیناً یہ بات اللہ کی رضا کا باعث ہوگی اور تمہیں سب کچھ ملے گا, سارے وعدے پورے ہوں گے. یہ رجا کا پہلو. اور اگر تم نے کتاب اللہ کی تنفیذ نہ کی اور وحی الہی کو پسے پشت ڈال دیا تو پھر تم کچھ بھی نہیں ہو, کوئی خیر نہیں, اللہ کی رحمت کا حصول ممکن نہیں. تو یہ آیت کریمہ ظاہراً باطناً دونوں چیزوں کو جمع کیے ہوئے. آیت کا ظاہر یہ ہے
کہ اگر اللہ کی وحی کی تنفیذ نہ ہوئی کچھ بھی نہیں، اور اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ اگر وحی الہی کی تنفیذ کر لی، عمل کر لیا، اپنا لیا، اسے قبول کر لیا، تو ہر قسم کی بھلائی، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، محبتیں اور جنت کے وعدے تمہیں حاصل ہو جائیں گے۔ تو اس آیت کریمہ نے خوف اور رجا دونوں کیفیتوں کو پیش کیا، اور یہ ایک مومن کے ایمان کی اور اس کی اس زندگی کی جو شریعت کے زیر سایہ گزار رہا ہے، یہ اس کی شان اور اس کی کیفیت ہے کہ وہ محبت اور خوف و رجا کی بنیادوں پر اور ارکان پر قائم ہو۔ آگے امام بخاری رحمہ اللہ ایک حدیث لائے جس کے راوی محدث امت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ان اللہ خلق الرحمت یوم خلقها مئۃ رحمت، اللہ تعالیٰ نے جس دن رحمت کو پیدا کیا تو 100 رحمتیں پیدا کی، اللہ رب العزت نے 100 رحمتیں پیدا کیں۔ فامسك عنده 99 رحمہ، ان میں سے 99 رحمتیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس روک لیں۔ وارسل فی خلقه کلہم رحمتا واحدۃ، اور اپنی پوری مخلوق میں ایک رحمت اتار دی۔ ایک حدیث میں ہے کہ کل رحمت طباق السماء والارض، ہر رحمت جو ہے اس کا حجم کتنا بڑا ہے، آسمان سے زمین تک۔ اور یہاں آسمان کا تعین نہیں، کون سا آسمان، آپ یہ کہہ سکتے ہیں اس کی رحمت کی وسعت کو دیکھتے ہوئے کہ ساتویں آسمان سے لے کر جو سب سے اوپر ہے، ساتویں زمین تک، جو بیچ کا خلا ہے، اس پورے خلا کے برابر ایک رحمت ہے۔ اور ایسی 100 رحمتیں اللہ نے پیدا کی، جن میں سے 99 رحمتیں روک لیں اور ایک رحمت اپنی مخلوق میں اتار دی۔ اب مخلوقات میں جو بھی آپس کی محبت کے معاملات ہیں، پیار کے معاملات ہیں، وہ اسی ایک رحمت کے تحت چل رہے ہیں اور قیامت تک چلتے رہیں گے، اور جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ رب العزت اسی رحمت کو ان 99 رحمتوں میں شامل کر لے گا، اور پھر روز قیامت ان 100 رحمتوں کے ساتھ اپنی مخلوقات کے ساتھ معاملہ فرمائے گا۔ یہ جاننا ضروری ہے کہ اس رحمت سے کیا مراد۔ ایک رحمت اللہ تعالیٰ کی صفت، اور ایک یہ رحمت جو اللہ نے پیدا کی، ظاہر ہے کہ یہ مخلوق ہے اور اللہ کی کوئی صفت مخلوق نہیں ہے، تو اس کا رحمان اور رحیم ہونا، رحمتیں فرمانا اس کی ذات کا، یہ مخلوق نہیں ہے۔ اور جو 100 رحمتیں پیدا کر دیں وہ اس کی مخلوق ہے۔ تو ان دونوں کیفیتوں میں فرق کرنا ضروری، وہ رحمان اور رحیم ہے، رحمتوں والا ہے، اس لحاظ سے اس کا رحمان اور رحیم ہونا مخلوق نہیں ہے، مگر جو اس نے 100 رحمتیں پیدا کر کے اپنی مخلوق کے لیے رکھیں، ایک زمین پہ اتار دی اور باقی 99 اپنے پاس روک کے رکھیں، اور کل جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس رحمت کو بھی جو زمین پر اتاری واپس اٹھا لے گا، اور ان 100 میں شامل فرما دے گا، 99 میں شامل فرما دے گا، اور پھر ان 100 رحمتوں کے ساتھ اپنی مخلوقات کے ساتھ معاملہ فرمائے گا، جو بڑا ہی وسعتوں والا معاملہ ہے۔ تو وہ رحمان الرحیم ہے، رحمتوں کا مالک ہے، صاحب الرحمہ ہے، اس لحاظ سے اس کا رحمان الرحیم ہونا اور یہ صفت مخلوق نہیں ہے، اور اس نے رحمتیں پیدا کی، جو پیدا کی وہ مخلوق ہیں، جن میں سے ایک رحمت اپنی مخلوق میں اتار دی،
اور پوری دنیا میں اسے ایک رحمت کے ساتھ محبتوں کے, شفقتوں کے اور پیار کے معاملے ہو رہے ہیں. ماں اپنے بیٹے سے پیار کر رہی, بیٹا ماں باپ سے پیار کر رہا, بھائی بھائی سے, دوست دوست سے, شوہر بیوی سے, بیوی شوہر سے, جانور آپس میں, پرندے چرندے آپس میں. پھر یہ بارشیں اتر رہی ہیں, اناج پیدا ہو رہے ہیں, دنیا کو ثروتیں عطا کی جا رہی ہیں, خزانے عطا کیے جا رہے ہیں. یہ ساری رحمت اسے ایک رحمت کی تقسیم کے تحت ہے. دنیا ختم ہو جائے گی, رحمت ختم نہیں ہوگی, اور جب قیامت قائم ہوگی اللہ رب العزت اسی رحمت کو واپس اٹھا لے گا اور 99 رحمتوں کے ساتھ جوڑ دے گا. اور پھر جو قیامت کے دن اہل جنت ہیں, جو لوگ کامیاب ہیں, ان کے ساتھ ان رحمتوں کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. تو بڑا وسیع اس کی رحمت کا دامن ہے. تو فرمایا کہ اللہ رب العزت نے جس دن رحمت کو پیدا کیا تو 100 رحمتیں پیدا کی, ایک اپنی مخلوق میں بھیج دی اور باقی 99 اپنے پاس روک لی. اتنا رحمت کا معاملہ وسیع ہے. وَلَوْ يَعْلَمُ الْكَافِرُ بِكُلِّ الَّذِي عِنْدَ اللَّهِ مِنَ الرَّحْمَةِ لَمْ يَيْئِسْ مِنَ الْجَنَّةِ. اگر ایک کافر کو ادراک ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس رحمت کیسی ہے اور اس کی رحمت کا معاملہ کیسا ہے, تو وہ کافر بھی جنت سے مایوس نہ ہو, وہ بھی جنت کی امید قائم کر کے بیٹھ جائے اگر اس کو اس کی رحمت کا ادراک ہو جائے اور اس کی رحمت کے مقام کا علم ہو جائے, معرفت ہو جائے, تو ایک کافر بھی جنت سے مایوس نہ ہو, اس کے اندر بھی جنت کی طلب کی حرص آ جائے. وَلَوْ يَعْلَمُ الْمُؤْمِنُ بِكُلِّ الَّذِي عِنْدَ اللَّهِ مِنَ الْعَذَابِ لَمْ يَأْمَن مِنَ النَّارِ. اور ایک مومن کو معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس عذاب کی حیثیت کیا ہے اور عذاب کا مقام کیا ہے, تو وہ کبھی جہنم سے بے خوف نہ ہو, اس کے اندر جہنم کا خوف آ جائے. یعنی وہ کافر جو کلمے کا منکر ہے, اسے اگر رحمت کا ادراک ہو جائے تو اس کے اندر بھی جنت کی رجا اور جنت کی امید پیدا ہو جائے. اور ایک مومن جو قائم اللیل اور صائم النہار ہے, اللہ تعالیٰ کی عبادتیں کرنے والا اور بے پناہ عبادتیں کرنے والا, اسے اگر صحیح معنی میں اللہ کے غضب, اس کی ناراضگی اور اس کے عذاب کا تعارف ہو جائے, تو وہ کبھی جہنم سے بے خوف نہ ہو, بلکہ اس کے اندر بھی جہنم کا ایک خوف داخل ہو جائے کہ میں اس عذاب میں جھونک دیا جاؤں گا. تو یہیں سے اس حدیث کی باب سے مطابقت ہے. یہ دو جملے جو آخر کے ہیں, پہلا جملہ رجا پر قائم ہے کہ اس کی رحمت ایسی ہے کہ اس کا ایک کافر کو علم ہو جائے تو اس کے اندر بھی جنت کی رجا پیدا ہو جائے, اور دوسرا جملہ خوف کی نشاندہی کرتا ہے کہ ایک مومن کو اگر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا تعارف ہو جائے تو وہ بھی اللہ کے عذاب سے ڈر جائے اور وہ بھی یہ سمجھ بیٹھے کہ میں اس عذاب میں جھونک دیا جاؤں گا. تو یہ الایمان بین الخوف والرجا, کہ ایک مومن کا ایمان ہمیشہ ان دو کیفیتوں کے بیچ میں رہے, نہ صرف خوف ہو رجا نہ ہو, اور نہ صرف رجا ہو اور خوف نہ ہو, بلکہ دونوں کیفیتیں ساتھ ساتھ ہوں. امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ لو نادا مناد من السماء, اگر آسمان سے یہ ندا آئے کہ اے بندو تم سب کے سب جنت میں جاؤ گے سوائے ایک, وہ جہنم میں جائے گا, لخفت انا اکون انا ہوا, تو مجھے ڈر ہوگا کہ وہ ایک میں ہی ہوں جو جہنم میں جائے گا. اور اگر آسمان سے ندا آئے کہ بندو تم سب کے سب جہنم میں جاؤ گے سوائے ایک کے, وہ ایک جنت میں جائے گا, لرجوت انا اکون ہوا, تو مجھے امید ہوگی کہ وہ ایک میں ہی ہوں. یہ ہے خوف اور رجا کی کیفیت, اس کے عذاب کا خوف ہو اور اس کی رحمت کی امید ہو. اور پوری جو زندگی کا سفر عبادت ہے وہ ان دو ارکان پر قائم رکھ کر چلے. جب اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کے عذاب کی آیتیں آئیں,
یا نبی علیہ السلام کی حدیث آئیں تو اس کے اندر عذاب کا خوف پیدا ہو جائے. اس معرفت کو حاصل کر کے وہ عذاب کے خوف میں گھر جائے, اور اگر اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور جنت کا ذکر آ جائے تو اس کا دل رجا کی کیفیت سے بھر جائے, اور اس کے دل میں اس رحمت کے حصول کی امید اور رجا پیدا ہو جائے, اور یوں ہی زندگی کا سفر اس کا جاری رہے خوف اور رجا کے ساتھ. اور نبی علیہ السلام کی حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ایک مومن کا جو سفر آخرت ہے, دنیا سے جا رہا ہے, تو اس کا جانا رجا کے ساتھ ہو, اس کی رحمت کی امید کے ساتھ ہو. ورنہ حدیث قدسی میں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بی, میں اپنے بندے کے جو میرے بارے میں گمان اس کا ہے اس کے ساتھ ہوں, جو گمان لے کر آئے گا ویسا فیصلہ کر دوں گا. اگر وہ دنیا سے نکلا میری رحمت کے گمان کے ساتھ, رحمت کی امید کے ساتھ, تو اس کو رحمتیں عطا فرما دوں گا, اور اگر دنیا سے نکلا میرے عذاب کے گمان کے, صرف عذاب ہی عذاب کا خوف ہے, تو اس کو عذاب میں جھونک دوں گا. یعنی پوری زندگی رجا اور خوف کی عکاسی کرے, مگر عمر عزیز کے آخری لمحات میں اس کے سامنے اللہ رب العزت کی رحمت کا ذکر ہو اور رجا اس کے دل میں قائم ہو جائے, پیوست ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرمائے گا. تو اس کا جو معاملہ رحمت کا ہے وہ عظیم الشان ہے, اور جو عذاب کا ہے وہ بھی انتہائی محیب اور خوف کن ہے. اس کی رحمت اگر متقاضی ہو تو ایک فاحشہ عورت کو جنت میں داخل کر دے ایک کتے کو پانی پلانے کی بنا پر, اور اس کے عذاب کی اگر مشیت اور حکمت ہو تو ایک بندے کو صرف ایک ہی گناہ پر جہنم میں ڈال دے, جیسے بلی والی عورت کو جس نے بلی کو باندھ دیا اور وہ بھوکی مر گئی, اس کو اللہ تعالی نے جہنم میں ڈال دیا. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ بلی بھی ساتھ ہی موجود ہے اس کے, اور اس کو مسلسل نوچ رہی ہے. تو اس کی رحمت اور اس کے عذاب کا معاملہ, ایک نیکی پر جنت کا فیصلہ فرماتا ہے اور کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا قیامت کے دن, ایک ہی عمل پر, ایک ہی نیکی پر ایک بندے کے 99 گناہوں سے بھرے ہوئے دفاتر معاف ہو جائیں گے. یہ اس کی رحمت کی وسعت کا معاملہ ہے, جس میں بندہ ہمیشہ اپنی امیدیں وابستہ رکھے اور امیدیں قائم رکھے, لیکن اس کے عذاب سے بے خوف نہ ہو, اس کے عذاب کا اور اس کی جو وعیدیں ہیں, جو اس کا غیظ اور غضب ہے, اس سے قطعاً بے خوف نہ ہو, بلکہ دونوں کیفیتیں اپنے ایمان کے ساتھ شامل رکھے اور اپنی عبادات کا سفر انہی کیفیتوں کے ساتھ بھرپور ہو, اس کی رحمت کی امید اور طلب ہو, اور اس کے عذاب کا خوف ہو, اور اس کے عذاب کی شدت کا ڈر اور خوف ہو. تو یقیناً یہ چیز بندے کی کامیابی کا ذریعہ اور باعث بنے گی. تو اسی پر اکتفا کرتے ہیں آج, بارک اللہ فیکم. کل انشاءاللہ نیا باب پڑھیں گے. بالتوفیق بید اللہ تعالی, اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.